تو امیر حرم میں فقیر عجم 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 تیرے گن اور یہ لب تیرے گن اور یہ لب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا ہو تو عطا ہی عطا ہو تو عطا ہی عطا تو جا مرے تو جا لکھتے ہیں شاعر خیر البشر رتبہ تیرا خیر البشر رتبہ تیرا خیر البشر رتبہ تیرا خیر البشر رتبہ تیرا آواز حق رتبہ تیرا آواز حق رتبہ تیرا سامعین بھی ذہین ہیں، ذہین سامعین ہیں، جملہ سنیے گا، مظفر وارثی نے کیا لکھا، لکھتے ہیں شاعر،
डगमगाऊं जो हालात के सामने ओ आए तेरा रसूल मुझे थामने आए तेरा रसूल मुझे थामने कैफियत में पढ़ने लगा हूं, अल्लाह करे वो कैफियत आपको समझ आ जाए। जुमला सुनिएगा मुजफ्फर वारसी क्या लिखते हैं। दूरियां सामने से ज...
چالیوں سے نگاہیں لپٹنے لگے چالیوں سے نگاہیں لپٹنے لگے چالیوں سے نگاہیں لپٹنے لگے ہم ہیں